बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं इन्फो लॉन्ड्री ऑफिशियल और मेरा नाम है मनशा जैगम। तो जनाब अली, आज जिस टॉपिक पे हम बात करना चाह रहे हैं वो है अफगान रिफ्यूजीज़ का। ये इशू आजकल न्यूज़पेपर में, टीवी में आप सब लोग देख रहे हैं। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि यूथ थोड़ा सा इसको समझ ले कि ये इशू कहाँ से शुरू हुआ था। और तकरीबन इस मसले को 45 साल हो गए हैं कि उनको हम एज ए होस्ट उनको रखा हुआ था, अफगान रिफ्यूजीज़ को। तो अभी आपको पता है, 2-3 साल पहले की बात है कि जब अमेरिका यहाँ से वापस जा रहा था और दोहा के अंदर अ, जनाब अली, दोहा के अंदर जो मुज़ाकरात हुए थे और नेगोशिएशंस हुई थी, उसके अंदर उन्होंने बाकायदा इस बात पे एग्री किया था अफ़गान गवर्नमेंट में और तालिबान ने कि हमारी जो सरज़मीन है वो किसी दूसरी कंट्री के लिए टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए यूज़ नहीं होगी। लेकिन वो क्या कहते हैं ना, तगाफल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुझे खबर होने तक। तो ये बात ढकी छुपी नहीं है कि वहाँ पे रॉ ने कितनी अपनी डीप पॉकेट्स बनाई हुई हैं और रॉ वहाँ से कैसे ऑपरेट कर रही है, ये बात तो सबको पता है। और पाकिस्तान ने बहुत सारे फोरम्स पे इसकी एविडेंस भी दिए हैं। लेकिन ये पता नहीं है तो तालिबान को नहीं पता। अब पाकिस्तान ने फिर तंग आके जब दोहा में ये एग्रीमेंट भी हुआ और उसके बाद फिर ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया में ये ऐसा नहीं होता। ठीक है, कोई आया है, किसी को आपने पनाह दी है साल के लिए, 2 सालों के लिए, तो यहाँ तो 45 साल हो गए हैं और अभी भी तकरीबन जो 17 लाख लोग हैं वो तकरीबन अनडॉक्यूमेंटेड हैं। आप सोच सकते हैं कि दुनिया में कहीं भी आप ट्रैवल करो, कहीं भी जाओ, ज़रा बगैर ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट के जाके तो दिखाएं। हमारा ब्रादर मुल्क सऊदी अरब, आप उम्रा हज करने के लिए जा सकते हैं। तो जब आपको ये पता नहीं जा सकते तो ये तालिबान को भी पता होगा कि अब जो है वो पाकिस्तान ने बारहा उनको याद कराया और हमने माना कि वो इस पे कोई अमल करेंगे, लेकिन उसका आउटपुट नज़र नहीं आता। बारहा ये कहा कि यहाँ से रॉ जो है ऑपरेट कर रहा है और उन्होंने बेसिकली कोई भी अमली इकदाम उसके लिए नहीं किए। प्रैक्टिकली कोई इस तरह का कोई उन्होंने ऑपरेशन नहीं किया, कोई इस तरह से नहीं किया। बल्कि उनके गठजोड़ थे वो ज़्यादा इंडिया के साथ ज़्यादा थे। बल्कि हम ये चाहते थे कि हमारा जो ये बॉर्डर है ये सिक्योर हो जाएगा और इंडिया की तरफ से सिर्फ हमें अगर थ्रेट है तो वहाँ पे होगा। लेकिन बार बार जो टीटीपी का मसला है और उनके लिए सेफ हेवन्स वहाँ पे बनी हुई हैं और वो ऑपरेट करते हैं, टेररिस्ट एक्टिविटी पाकिस्तान में करते हैं और वापस उधर चले जाते हैं। तो फाइनली पाकिस्तान ने ये फैसला कर लिया और ये पाकिस्तान का राइट है। इस पे मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ और इस पे किसी को शक भी नहीं होना चाहिए और किसी को उसको तकलीफ भी नहीं होनी चाहिए कि उनको वापस भेजा जाए। दो इसके अंदर कुछ मसले मसाइल है। ज़ाहिर है 45 साल से वो लोग जो यहाँ पे रह रहे हैं, उनके बच्चे यहाँ पे जवान हो गए, ठीक है, उनका ये इशू है। उन्होंने यहाँ पे कारोबार सेटल कर लिए तो बिल्कुल ठीक है, कारोबार सेटल कर लिए हैं तो उसको सेल किया जा सकता है। अब बच्चे जवान हो गए तो ज़ाहिर है अपने मुल्क में जाके वो अपना धंधा संभालें। लेकिन इसका रिज़ल्ट कुछ और आया है, क्योंकि 17 लाख के लिए जो टाइमलाइन हमने दी है, 17 लाखों को मूव करने के लिए, 17 लाख लोगों को पाकिस्तान से इंडिया में और सॉरी पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान में भेजने के लिए, वो जो टाइमलाइन है वो 1 महीने की दे दी। अब इसके ऊपर किसी ने सोचा ही नहीं। बादशाह लोग हैं हमारे कि 17 लाख लोगों को आपने यहाँ से भेजना है अफ़गानिस्तान। और मज़े की बात है कि 30 दिन के अंदर ये आपने प्रोसीजर मुकम्मल करना है। ज़ाहिर है बड़े-बड़े अफ़लातून बैठे हुए हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने सोचा ही होगा किस तरीके से कि हम ये कर सकेंगे, कि इसको हम एग्ज़ीक्यूट भी कर लेंगे और इस प्रोसीजर को मुकम्मल भी कर लेंगे। अब जो बात राइट की है, ये सारी बातें सच्ची हैं कि पाकिस्तान के अंदर किसी ने अगर आके कारोबार करना है तो थ्रू प्रॉपर चैनल वीज़ा लेके आए, यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो सौ बिस्मिल्लाह करे। लेकिन ये तो नहीं है ना कि धौंस से और धांधली से और गुस्सा दिखा के कहते हैं ना, हमारी बिल्ली सानू म्यूं। तो ये वाला मामला ठीक नहीं है। तालिबान इस वक्त
اس بات پہ بڑا غصہ ان کی گورنمنٹ بھی دکھا رہی ہے کہ یار یہ سردیوں کے موسم میں اتنے لوگوں کو بھیج رہے تھے، تو بھیجنے پہ کیسے سیٹل کریں گے، ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے، تو بھائی آپ لوگوں کا بڑا پیسہ پڑا ہوا ہے باہر، آپ وہاں سے امریکہ کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے وہ لے نا، وہ کیوں نہیں لیتے؟ اور ان سے یہ بھی پوچھا جائے کہ دنیا میں باقی جگہ پہ جہاں افغانی گئے ہوئے ہیں، جیسے امریکہ کے اندر سیٹل ہیں، یو کے میں ہیں اور بہت ساری جگہ پہ ہے، تو کیا وہ ٹریولنگ ڈاکومنٹ کے بغیر گئے ہیں؟ تو پاکستان ان کے ماسی کا گھر ہے کہ ایتھے جس طرح مرضی، مطلب بغیر ڈاکومنٹ میں جیسے مرضی ان کا دل کرے رہیں، جو مرضی کریں؟ ایک اور ایشو بھی اس میں آیا ہوا ہے جس کی طرح شاید گورنمنٹ اور جو ہے کہ ہماری جو نادرا کی ڈیٹا بیس کے اندر بہت سارے لوگوں نے اپنے نیشنل آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ پاکستان کے اندر بنوا لیے۔ یہ کس طرح سے بنوائے یہ بات بھی سب کو پتہ ہے، مجھے اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اصل میں ساری باتیں صحیح ہیں کہ ہم نے ان کو واپس بھیجنا تھا، انہیں جانا چاہیے تھا، لیکن جہاں پہ پرابلم آئی ہے اور جس کی وجہ سے ہمیں انٹرنیشنلی بھی کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور لوگ باہر سے ہی باتیں کر رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا بھی اس پہ بات کر رہا ہے کہ جی ایک مہینے کے اندر، تو دست بستہ گزارش ہے ایسے افلاطونوں سے جنہوں نے یہ پلان کیا کہ ایک مہینے کے اندر ہم ان کو بھیجیں گے۔ اگر یہی کام تھوڑا پلاننگ کے ساتھ اور اس کے ٹائم لائن کو دیکھ لیا جاتا اور افغان گورنمنٹ کو تھوڑا آن بورڈ لے لیا جاتا تو شاید وہ زیادہ بہتر طریقے سے یہی کام ہو سکتا تھا۔ اب کیا ہو رہا ہے، پچھلے 2-3 مہینوں سے دہشت گردی کی فضا جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، تقریباً 500% جو ہے وہ خودکش دھماکوں میں اندر اضافہ ہو گیا ہے، اور اس میں جو آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے وہ بھی افغانی لڑکی ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ کیسے ہمارے سے توقع رکھیں یا ایکسپیکٹ کریں کہ ہم جناب ان کو اپنے گھروں میں رکھیں یا اپنی سرزمین پہ رکھیں اور وہ ہمارے خلاف یہاں پہ کریں، اور یہ بات بنتی نہیں ہے۔ لیکن جو اس کے اندر ایشو تھا نا وہ یہ ہے کہ ایک تو پلاننگ پراپر ہونی چاہیے تھی ٹائم لائن کے ساتھ، کیونکہ تورخم بارڈر کے اوپر تو پہلے بھی بہت رش لگا ہوا ہے، ادھر انہوں نے بھی اپنا ریفیوجی کیمپ لگا دیا ہے، تو اس سلسلے میں شاید افغان حکومت کے ساتھ جو ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں اس کے اندر کوئی دراڑ نہ آتی۔ ابھی فی الحال وہ غصے میں لال پیلے ہو رہے ہیں، لیکن اچھا یہ ہوتا، کیونکہ ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ اپنے دونوں بارڈر کے اوپر ہم اپنی آرمی کو لگا دیں، مطلب ایسٹرن بارڈر انڈیا کے ساتھ تو ہمارا پھڈا ہے ہی، اور دوسرا جو ہے کہ ادھر ویسٹرن بارڈر کے اوپر بھی ادھر افغانستان کے لیے بھی ہمیں اپنی آرمی ڈپلوائے کرنی پڑے، تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا میرا خیال ہے اس کو مینیج کرنا۔ تو اس کے لیے چاہیے تو یہی کہ ابھی بھی کہتے ہیں ڈلیاں بیراں دا کچھ نہیں بگڑیا، تو ابھی بھی بہتر ہے کہ ابھی تھوڑا سا ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر لیں، بیکاز ہم شاید افورڈ نہیں کر سکتے طالبان کا جو ہے ان کے ساتھ حالات کا خراب ہونا، یا یہ چیزیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، تو اس لیے بہتر تھا کہ ان کو آن بورڈ لے لیا جاتا اور اچھی پلاننگ کے ساتھ جو ہے ان کو یہاں سے واپس بھیج دیا جاتا، جہاں 45 سال انہوں نے پاکستان میں گزارے ہیں، تو وہاں 2-3 مہینے کا اگر ٹائم فریم بن جاتا تو وہ شاید بہت بہتر رہتا۔ تو آج اسی افغان ایشوز کے اوپر، اور میں چاہ رہا تھا کہ ہماری یوتھ کو تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ کب سے آئے ہیں، یہ ویسے آپس کی بات ہے، یہ بچوں کے لیے ہے جو ہماری ینگ جیسے ہسٹری تو پڑھتی نہیں ہے لیکن چلو سن ہی لیتی تھوڑی بہت بات۔ تو بیٹا یہ 1979 کے اندر جب رشیا نے حملہ کیا تھا نا افغانستان کے اوپر، تو اس وقت یہ جو افغانی تھے ان کو پاکستان میں آئے، ان کو ویلکم کیا گیا، اور وہاں اس وقت جہاد بڑا پاپولر تھا، ہر نوجوان بچہ جہاد کے لیے جانا چاہتا تھا اور امریکہ اس کو بہت سپورٹ کر رہا تھا۔ اور پھر 96 کے اندر جب طالبان کی حکومت رشیا کو واپس بھیجا گیا، اور سوویت یونین جو ہے وہ رشیا جو ہے بیسیکلی یہاں پہ افغانستان میں پھنسنے کی وجہ سے ہی ٹوٹا تھا، شاید آپ کو پتہ ہے کہ نہیں، اس میں سے کتنی زیادہ سٹیٹس باہر آزاد ہو گئی تھیں۔ تو یہ باتیں آپ کے علم میں ہونی چاہیے، بیکاز آپ اس ملک میں رہتے ہیں اور آپ کو کرنٹ افیئرس کا اور ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے، تو اس لیے میں نے سوچا کہ چلو آپ کے گوش گزار کر دوں۔ توجہ تو اپنے کرنی نہیں ہے لیکن پھر بھی
ٹائم نکال کے ذرا تھوڑا 5-10 منٹ کے لیے نا اس طرح کی چیزیں رکھنی چاہیے، تاکہ آپ کو اپنی پولیٹکس، اپنے خطے اور اپنے ملک کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے۔ تو بیٹا اب آخری بات جو ہے، کیونکہ میں بیٹا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا جو چینل ہے اس پہ زیادہ یوتھ دیکھ رہی ہے، اس کا جو ایج بریکٹ ہے وہ یوتھ کی زیادہ ہے، تو اس لیے پہلے تو میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ کی مہربانی، آپ چینل دیکھتے ہیں اور ویڈیوز کو پسند بھی کرتے ہیں۔ تو آخری گل کر دیں، ایک من لو گے؟ سبسکرائب کر دیا کرو۔ تھینک یو۔